السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وإمامنا ورسولنا وحبيبنا وأرسلنا وغيثنا وإياسنا ومقيسنا وعلمنا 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 وكريمنا ورؤوفنا ورحيمنا ومرجعنا ومأوانا سيدنا محمد وعبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله مولانا العظيم وبلغ الرسول النبي وهو معنا. إن الله وملائكته يصلون على ومن
ke asan bawa kami balik ulang ke asan kami di bawah itu kita dari awal bawah kita mahu menyelesaikan asan kami bawah ini kita mahu asan kami bawah ini kita demi bawah ini kita demi nak ini bawah demi bawah juga kalau saya bawa sama Allah sama Allah itu yo aaj ye paale ye mahboob alaihi salam ne barbaad barbaad ne naare sa alaikum salam mahmood rashid chatani ne ye aaj sa saan ke salam ne jawab allah salam sa mein ismi bayan do asan ke shay asan ke nasib kiya ke ente pando chana سوزای تو سعی میکنم که این کمتری پول مان که این جورتی به این دنیا دارم که جوریه اون میشانه یعنی من تکلم و اون آیات میشوم هی من اونا مانو که قرآن میگه آیات سکه اوتا اونا مانو که قرآن میگه یعنی چه لیکن قرآن میگه لیکن این آیش کرد نه این دیگه سعی میکنم که این دنیا تو کلم و پای مسلمان کی میشه حالا سعی سوزای نمیگم از این میشانه قبرستان میں پہلے مانو کے تو اونچائی نہیں لے نہیں بڑے کھڑے ہونے والے وصیت کے لیے اور آسا کے نگار میں اعتراف آئے نہیں اور اعتراف اسی نوٹ کر رہے ہیں سب کو مانو سندھ مانو کے نگار پسند اندر شاہ بنتی بکائی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ منور اللہ مقدر مجھے رسالے کے حوالے شاہ انہوں نے جانب کرن شاہ تو مانو مسلمان نہ تھی سلمان کرنے تیوہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوکے کرنے تیوہ چاہاں بڑا اچھاں چیز جی من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ وین جانا وین سرق وین جانا وین سرق وین جانا وین سرق علا انف امید جنزر نا کہو جا تو رسول کی تو آوان چھوڑی مانو جو روح کرے کہ اچھاں اچھاں بسو ہمیں خبر بیدین دی کہو دین ساں واپس آئے کہو دین ساں واپس آئے برا آسان یہ آسان کے گھرکے رائندہ دلائے آسان جو خورانوں کے گھرکے رائندہ دلائے کہ رسول کی جو رکھ رکھن اللہ کو ونیم خان غیر مانو کے پرے رکھن دیکھے ادھا بجا نبی ساں آئے انجھے کرے ہوں گا برسول کی تو آسان کو نوہ رہے جا لوگ کرے ہو نہیں بکی چکو آسان رب تعالیٰ کے عرض کرنے کا اللہ تعالیٰ آسانی مسلمانوں کے جنہوں نے غلطی کا محفوظ کرنا اللہ آسان کے قرآن کا محفوظ رکھنا آئیے قرآن کی صحبت کا محفوظ رکھنا آئیے آسان ایڈا نام یہ پتھر نے قرآن پاک میں آئیے کو لکھی آسان غزیق کرنے کے آرام سنجا تھا آئیے کفر سنجا تھا آسان یہ نائے چار بچہ آسان کے اتنا فرنی کا ملیا ہم بچہ آسان ہوں کہ نارو روشن کرنے گئے جو سب کو کرے چلے ہوں انہوں نے آسان کے لئے مسجد کے گروہ خائر ہوتے ہیں مسجد کے لئے کو پتھر ہوتے ہیں کہ کو مسجد کے لئے نشان لگو آیا اپنی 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 بارا رنجا پرسول کی تو اللہ تعالیٰ اپنی ولیم کے معاقے پر ان کاملوں کے فائدہ ہے تو پنجل کے تنمازی تھا پر ان کے معاقے غیرت نواز سی سکے تو اسانہ تھا کہ سکوں انہوں مان مرم میں کلموں پڑے ہوئے اللہ تعالیٰ دیکھنے انہوں کلموں پڑے ہوئے تو اللہ تعالیٰ انہوں نے مطلب فرمائے بارا اسان کہ خدا خاص طرح محمد ہمیں برائیں گے کھانتا سکے اللہ تعالیٰ آپ سے سمجھ کے آنے کو رحم کرے آئے آپ کے مرسل سائے رحمت اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نقش قدم کے رنگ کافی پر آمین سائے مطابی ہے سو حضرت سائے سائے قدم دورا نشان سمجھا ہے قدم دورا نشان سمجھا ہے مجھا استاد حضرت مفتی غلام یاسین صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ مطلب جو مدرہ شریف سمجھا جو منی جسو بلکل قدم دورا نشان آئے ایک چادر پر یا احمدان ہمیں مٹی آئے مٹی کے مطران مٹی جو رابط اللہ ہے مطران چادر سے ہمیں وقت جب علم ہوا ہمیں وقت جب جنگل مفتی ہوا مجھے اصول شاشیت جو متقاعد پر سبت سائی ملا ہوا وہ اصلا ہمیں خاطری رفیع نحال مفتا ہمیں حضرت محمد آتون کے
التبي رحمة الله عليه ومن قد انظر ما شان الله عنه لا كباب من بطينا ولا يمتعني من التصرف على الله.